خواب اور اس کی تعبیر، روحانی اور سائنسی تجزیے کے ساتھ۔ مزید ویڈیوز کے لیے ہماری ویڈیوز کو لائک کیجیے اور چینل کو سبسکرائب کیجیے، اور ہاں، بیل بٹن کو ہٹ کرنا مت بھولیے، اس طرح آپ ہماری نئی ویڈیو کے متعلق ہر وقت اپڈیٹ رہیں گے۔ پلیز ڈونٹ فارگیٹ ٹو ہٹ دا بیل بٹن، اٹ ول کیپ یو اپڈیٹ اباؤٹ آور نیو ویڈیوز۔ تھینک یو ویری مچ۔ خواب میں بجلی کا کھمبا دیکھنا، آپ کے خواب کی تعبیر۔ خواب میں بجلی کا کھمبا دیکھنا اس بات کا اشارہ ہے کہ آپ کو آپ کے مشکل وقت میں وہاں سے مدد ملے گی جہاں سے آپ نے کبھی سوچا بھی نہ ہو۔ یہ خواب آپ کو بتا رہا ہے کہ جلد ہی آپ اپنی پریشانیوں پر قابو پا لیں گے، اور اس کی ایک تعبیر یہ بھی ہے کہ آپ کو اپنی زندگی کے تاریک پہلوؤں پر بھی روشنی ڈالنے کی ضرورت ہے۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔